जाने किस उम्र में जाएगी ये आदत मेरी, रूठना उससे तो औरों से उलझते फिरना। कभी कभी ये होता है कि इंसान पर कुछ मामलात बोझ हो जाते हैं। घर के अंदर मकान कच्चा हो, आमदन थोड़ी हो, लेकिन घर में बसने वाले एक दूसरे से प्यार करते हो, तो महसूस करता है इंसान के जिंदगी के बहुत सारे दिन हैं जो यूं गुजरे कि जैसे दिल करता था कि ये दिन लंबे हो जाते, ये रातें लंबी हो जाती। हमारी जिंदगी में मोहब्बत की बड़ी ही ज़रूरत है, प्यार की बड़ी ही ज़रूरत है। कुरान मजीद, अहादीस मुबारका, आसार, हमारे असलाफ की ज़िंदगियाँ अगर आप पढ़ें और पढ़ने के बाद दीने इस्लाम का अगर कोई और नाम आप बयान करना चाहें तो इसे दीने मोहब्बत कहा जा सकता है। वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, जो लोग ईमान लाए वो रब से भी शदीद ही मोहब्बत करते हैं। ये जो लोग सारी रात नमाज पढ़ लेते थे ना, यहाँ तो कुछ रखतें लंबी हो जाएं, कुछ आयात ज़्यादा पढ़ ली जाएं तो बाज़ लोग परेशान हो जाते हैं, लेकिन सारी रात ही नमाज, वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़यामा, सारी रात कैसे क़याम होता है और सजदा होता है? तब होता है जब रब से प्यार हो जाए। फिर लोग ना कोना तलाश करते हैं, ढूंढते हैं, लोगों से बचते हैं, कुछ जगह मिले ताकि मैं अपने रब की बारगाह में हाज़िर हूँ। फिर तलाश करते हैं लोग। अल्लाह से जब मोहब्बत हो जाती है, मालिक से जब प्यार होता है, फिर तो मेरे भाई हुजूम नहीं अच्छे लगते, तन्हाइयाँ अच्छी लगती। फिर तो इंसान को जिम्मेदारियों का एहसास ना हो तो शायद बहुत सारे लोग वैसे ही तन्हाई में चले जाए। मोहब्बत इलाही जब दिल में आती है, जभी तो इंसान अपना पैसा कमाया हुआ, अपनी मेहनत से कमाया हुआ, वो निकाल के अल्लाह के रास्ते में दे देता है। मोहब्बत इलाही जोश मारते हैं, सिर्फ रमज़ान के नहीं, वो बाकी दिनों में नफली रोज़े रखते हैं और बड़े शौक से रखते हैं। मोहब्बत के दर्जात हैं। हमारी अब वो कैफियत नहीं रही, क्योंकि ये मेरा और आपका जो ज़माना है, ये लोगों का एक दूसरे से अटैच होने का दौर है। बड़ी आसानियाँ कर दी गई हैं मीडिया के ज़रिए और फलां चीज़ के ज़रिए, कुर्बत है। तो ज़्यादातर लोग वो हैं जो मजलिसों के हैं, महफिलों के हैं, वो ख़ास कैफियत जिसमें इंसान की तबीयत और ज़्यादा अल्लाह अल्लाह करने को चाहे, और ज़्यादा। सहाबा किराम अलैहिम रिदवान चूँकि बहुत शौक़ से इबादत करते थे, बहुत कसरत से अल्लाह को याद करते थे, फिर उनके दिलों में रब की मोहब्बत जोश मारती। एक दिन बहुत सारे सहाबा जमा होकर महबूब की बारगाह में आए और बड़े दर्द से कहा, या रसूल अल्लाह, हमारा रब कहाँ है? उससे मिलने को जी चाहता है। तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ, तू मेरी सादगी देख मैं क्या चाहता हूँ। जरा सा तो दिल है मगर शोख इतना, मैं वही लन तरानी सुना चाहता हूँ। इकबाल कहने लगे, मेरा भी दिल करता है मैं तुझे कहूँ रब्बे यारेनी, मैं तुझे देखना चाहता हूँ, और तू कहे कि तू देख सकता। जरा सा तो दिल है मगर शोख इतना। ओ भाई जोश मारा। और हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, तुम में से, इधर देखो मेरी तरफ, फरमाया तुम में से जिसका अपने रब से मिलने को जी चाहता है ना, अल्लाह भी उसकी मुलाकात को पसंद फरमाता है। सहाबा ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, ज़माना बीत गया सजदे करते, तस्बीह पढ़ते, इबादत करते, अब दिल करता है वो कभी मिले, कभी यह हकीकत मुंतज़र नज़र आना लिबास मजाज में। लाखों सजदे तड़प रहे हैं मेरी जबीन नियाज में, वो कभी मिले, दिल करता है। तो सहाबा वही मौजूद थे, अल्लाह ने कुरान मजीद नाज़िल कर दिया। कहा, वइज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब। महबूब, जब आपके बंदे आपके पास आके मेरे बारे में पूछें तो उनसे फरमा दें मैं उनके करीब ही हूँ, दुआ मांगेंगे मैं कबूल करूँगा। तो अल्लाह से प्यार, अल्लाह से मोहब्बत, और फिर इस मोहब्बत का लाजमी नतीजा और इस मोहब्बत का मजहर रसूल कायनात से मोहब्बत, और अमली मोहब्बत नबी पाक से। अमली, सिर्फ महफल की मोहब्बत नहीं, खाली नारों की मोहब्बत नहीं, कैफियत की मोहब्बत।
یعنی ویسے بھی کبھی دل کرے نا بندہ جا کے نعت خاں کے دروازے پہ دستک دے، کوئی ضروری نہیں نا کہ آپ اسی وی آئی پی نعت خاں کے دروازے پہ جائیں جس سے ملاقات بھی کرنی ہو تو جیب میں کچھ لے جانا پڑتا ہے۔ محلے میں بھی تو نعت خاں ہے نا جو شوق سے نعت پڑھتا ہے، اسے کبھی کھڑا کر کے کہا جائے نا یار دل بڑا پریشان ہے، محبوب کی دو نعت کے شعر تو سنا۔ کتنی تکلیفیں ہمیں ہوتی ہیں، کتنے دکھ ہمیں ہوتے ہیں۔ کبھی ایسا ہو نا کہ رضائی میں باپ رو پڑے اور وہ بہت روئے تو اس کے بچے پوچھیں کہ اماں ابا جی کو کیا ہے، کوئی تکلیف ہے، کوئی کاروباری مسئلہ ہے، کوئی پریشانی ہے، تو اماں کہے نہیں پتر کچھ بھی نہیں، تمہارے باپ کو محبوب کا مدینہ جا، پیسے جیب میں رکھیں، اللہ آپ کو خوش، بات تو سنیں نا، یہ زیادہ مہنگا کام ہے جو میں کر رہا ہوں۔ تو آپ میری بات پر توجہ کریں، دو چار باتیں عرض کرنی ہیں، اس پر آپ غور فرمائیں، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ مجھے پہلے نہیں پتا تھا کہ محبت میں بھی رونا ہوتا ہے، میں تو سمجھتی تھی، یہ بھی ان کی عاجزی ہے، فرماتی میں تو سمجھتی تھی کہ کوئی غم ہو، کوئی دکھ ہو، کوئی بیماری ہو تو لوگ روتے، مجھے نہیں پتا تھا۔ فرماتی ہیں پھر ہجرت کی رات، کیونکہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو کئی دنوں سے انتظار میں تھے کہ محبوب تشریف لائیں۔ فرماتی ہجرت کی رات جب قریب محبوب علیہ السلام ہمارے گھر آئے، طے تو پہلے ہی تھا کہ حضرت صدیق اکبر ساتھ جائیں گے، لیکن جب ہجرت کی رات محبوب آئے اور آتے ہی محبوب کریم نے فرمایا ابو بکر تیار ہو جائیں، آپ کو میرے ساتھ جانا ہے، تو فرماتی ہیں حضرت صدیق اکبر کی آنکھوں میں آنسو آئے، یعنی تیاری تو پہلے تھی، سامان تو تیار تھا، جب وہ روئے نا عاشق دا کام ہی رونا تو نہ تے بنا رویو نہیں منظوری، یہ عاشق سدا ہی روندا رہندا ہے، پاویں وصل ہووے تے پاواں دوری، لیکن رو پڑے، اور جب روئے تو اس دن مجھے سمجھ آئی کہ صرف دکھوں میں نہیں رویا جاتا، محبت میں بھی رویا جاتا ہے۔ جب عملی کیفیات ہمارے ہاں نا، ہمارے جو تقریر ہوتی ہے نا، گفتگو جو ہوتی ہے وہ ایک بہترین اثر رکھتی ہے، جب کسی عالم کی ہم بات سنتے ہیں تو ہمارے علم میں اضافہ ہوتا ہے، جب ہم کسی عالم سے بات سنتے ہیں تو ہمارے عمل میں ترقی ہوتی ہے، جہالتوں کا خاتمہ ہوتا ہے، عقائد مضبوط ہوتے ہیں، لیکن جو کیفیات ہیں نا، ہماری کیفیات وہ عمل سے تبدیل ہوتی ہے۔ اس بات پر جب ہم عمل کرتے ہیں نا، میری جو جماعت ہے نا، ہم جو لوگ ہیں، ایک زمانے تک لوگ ہمیں کہا کرتے تھے یہ درود و سلام والے لوگ، لیکن اب کہاں وہ حال ہے، کہاں تسبیح ہے ہمارے ہاتھ، ادھر گئے وہ لوگ جو ایک ایک دن میں 10,000 10,000 بار درود پاک پڑھتے تھے۔ وہ بزرگوں سے پوچھتے تھے کہ درود شریف کا کوئی ایسا صیغہ بتائیں کہ میں جلدی حضور کی بارگاہ تک پہنچوں۔ اب وہی معاملہ ہو گیا، فوٹو کھینچو، نعرہ لگاؤ اور جناب مطلب کچھ ڈسکس کرو، کچھ باتیں، آپ کیفیت سے رہ جائیں گے، سوچ سے رہ جائیں گے، ہر چیز کو بحث میں لے آئیں گے تو اصل کام رہ جائے گا۔ ذائقے کے ساتھ محبوب سے محبت کی جائے۔ ہمارے خلیفہ اعلیٰ حضرت سید ابو البرکات شاہ صاحب، مفتی اعظم پاکستان بھی کہا جاتا ہے، علماء زیادہ جانتے ہیں، حزب اللہ نام والے، اس میں نا محبوب کے معجزات ہیں، فضائل ہیں، خصائص ہیں، شمائل ہیں، حضور کی عظمتیں۔ سید صاحب جب بڑے علیل ہو گئے نا، کمزور ہو گئے، ساری زندگی پڑھایا، ساری زندگی انہوں نے اسباق پڑھائے، جب زیادہ علیل ہو گئے اور کچھ سماعت اور بصارت پر بھی ظاہری ان پر اثر ہوا، پتہ کیا فرماتے تھے؟ مدارج النبوت لاؤ اور مجھے حضور کی شانیں اس میں سے سناؤ۔ کیوں؟ کہتے تھے میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے تو تم مجھے حضور کی عظمتیں سناؤ گے تو میرا دل باغ باغ ہو جائے گا، میری طبیعت خوش ہو جائے گی۔ وہ اس میں سے باب نکالو حضور کی تعریف کے، اس میں ضروری نہیں ہے کہ کوئی بڑی لچھے دار بات ہی ہو، کوئی نیا نقطہ ہی ہو، نہیں، کوئی بات بار بار بھی سنی جائے، لیکن محبوب کی عظمت کی بات ہے نا، اس کے لیے شوق ہو، اس کے لیے ذوق ہو، اس کے لیے توانائی ہو، اس کے لیے درد ہو، حضور سے محبت۔ پھر یہ جب یہ محبتیں ہم کریں گے تو ہمارا لہجہ محبت والا ہو جائے گا۔ ہمارے یہاں لوگوں کے نا لہجے بڑے سخت ہو گئے، تلخ تلخ باتیں اور ڈاڈی ڈاڈی گفتگو، اور جناب یہ 10 منٹ اشارے پہ کھڑا ہونا پڑا تو پریشان، شکوے شکوے،
مطلب کسی مجلس میں بیٹھ جائیں تو محسوس ہوتا ہے خیر والی بات ہی کوئی نہیں، ہر طرف پریشانی، معاذ اللہ، ہر طرف مایوسی، تلخ، اور مختلف بہانے کر کے لوگوں نے، کچھ لوگ کہتے ہیں جی میں اس لیے تلخ ہوں کہ میں بندہ سچا ہوں، سچے بندے تلخ ہوتے ہیں۔ تو میں نے کہا آپ سجدہ صاف کریں، یہ بھی آپ سے غلط بات نکل گئی ہے۔ یہ کیسے ہوتا ہے کہ جو سچا ہے